بسم اللہ الرحمن الرحیم جی السلام علیکم دوستوں، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتا ہوں سب لوگ ٹھیک ٹھاک ہوں گے، خیر خیریت سے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی دعاؤں سے میں بھی بالکل ٹھیک ہوں۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے ایک اور گاڑی کے ریویو لے کے آؤں جو کہ فور سیل ہے۔ گاڑی کون سی ہے، کیا اس کی اسپیسیفکیشن ہے، کیا اس کی ڈیمانڈ ہے اور کس طرح آپ اس کے اونر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں آج کی ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے والا ہوں ڈیٹیل کے ساتھ۔ تو اگر آپ جاننا چاہتے ہیں یہ ساری چیزیں تو اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گا۔ چینل پر نیو آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں گھنٹی کے نشان کو پریس کر لیں تاکہ آپ کو اس طرح کی جو ڈیلی بیسس پہ ویڈیوز آتی ہیں ہمارے چینل پر ان کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ سو آئی ہوپ آپ نے لائک بھی کر دیا ہوگا، چینل کو سبسکرائب بھی کر دیا ہوگا، اور اگر آپ اپنی کسی بھی چیز کی پروموشن کروانا چاہتے ہیں یا اپنی گاڑی کا ایڈ لگوانا چاہتے ہیں تو مجھے انسٹاگرام پہ فالو کر سکتے ہیں، لنک ڈسکرپشن میں ہے۔ تو یہاں پر یہ جو آج کی ویڈیو میں گاڑی ہے ہمارے پاس یہ ہے سزوکی خائبر 1999 کا ماڈل ہے، اسپیشل ایڈیشن ہے اور گاڑی ریڈ کلر میں ہے۔ یہاں پر جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں نیٹ اینڈ کلین ہے۔ اس کو جو ہے نا وہ تھوڑی بہت موڈیفیکیشن کی گئی ہے۔ گاڑی کی جو آؤٹر سائڈ ہے وہ شاورڈ ہے، ری پینٹ ہے گاڑی کو فریش لک دینے کے لیے۔ اور اس کے علاوہ اونر نے مینشن کیا کہ گاڑی جو صرف اور صرف جو ہے نا وہ 60,000 کلومیٹر چلی ہوئی ہے۔ اب انہوں نے مینشن کیا یہاں پر، اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، خیر اس سے میں بھی زیادہ بھی ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اوریجنل کنڈیشن میں گاڑی زیادہ سے زیادہ اویلیبل ہے اور جو انٹیریئر سائڈ ہے وہ اس کی کافی حد تک جینون ہے، لیکن آؤٹر سائڈ ہے میں آپ کو آلریڈی بتا چکا ہوں کہ وہ ری پینٹ ہے۔ 100% جو ہے نا وہ سیل انجن ہے، انجن کی سیلز وغیرہ جو ہے نا وہ لیک نہیں ہے، سیل ٹو سیل جینون گاڑی ہے اور اوریجنل 59,000 کلومیٹر جو ہے نا وہ رن ہے۔ اس کے علاوہ جینون انٹیریئر ہے، جینون انجن روم ہے، نیو ٹائر الوئے رمز اس کے اندر انسٹالڈ ہے جیسا کہ یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو اوور آل جو لک ہے وہ گاڑی کی بہت ہی بہترین اور جو ہے نا خوبصورت لکنگ میں ہے۔ 100% سسپینشن اور ایکسل ہے، یعنی کہ جو گاڑی کی سسپینشن ہے، باڈی سسپینشن جو وہ 100% ہے، بہت ہی زبردست ہے اور گاڑی میں بہت زیادہ واضح نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ انجن کی کنڈیشن آپ دیکھ سکتے ہیں نیٹ اینڈ کلین ہے، ڈرائی بیٹری اس کے اندر انسٹالڈ ہے اور یہاں سے دیکھ کے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں فرسٹ ٹائم گاڑی کو جو ہے نا وہ شوور کروایا گیا ہے فریش لک دینے کے لیے۔ تو گاڑی بیسیکلی نیو ہے، اونر نے اتنی اس کو یوز نہیں کیا اور اتنی زیادہ چلی نہیں ہے، صرف اور صرف 60,000 کلومیٹر گاڑی چلی ہوئی ہے اور گاڑی کراچی کے نمبر پہ رجسٹرڈ ہے۔ ڈیمانڈ اس کی ہے 3,50,000 روپے، 3.5 لاکھ ڈیمانڈ ہے۔ ویڈیو کی ڈسکرپشن میں کانٹیکٹ لنک ہے، اس لنک پر آپ کلک کر کے اونر کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔